مشاعرے کا آغاز کیا جائے، لیکن مشاعرے کے آغاز کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم بڑی خاموشی کے ساتھ اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں تاکہ مشاعرے کے ایک ایک لفظ کو آپ سن سکیں۔ پاؤں میں میرے ڈال دے، پاؤں میں میرے ڈال دے زنجیر ڈھونڈا، پاؤں میں میرے ڈال دے زنجیر ڈھونڈا، اے جذبے شنو میری تقدیر ڈھونڈا، پاؤں میں میرے ڈال دے زنجیر ڈھونڈا، اے جذبے شنو میری تقدیر ڈھونڈا۔ اور میں چھو رہا تھا چاند، میری آنکھ کھل گئی، اے دوست میرے خواب کی تعبیر ڈھونڈا۔ آج جب ہم ایک خواب کا تصور کر رہے ہیں اور ہمارے سامنے اس حسین ذات میں ایک مشاعرے کا احساس یقین کی منزلوں سے گزر رہا ہے، تو ہم شروع کی منزل پر آتے ہیں جہاں سے بنارس کا علمی اور ادبی شعور ہمیں بھرپور اور مکمل نظر آ رہا ہے۔ یہ بیٹھا ہوا اتنا مجمع اس لیے بےتاب اور منتظر ہے مشاعرے کا کہ رات گزرنے نہ پائے اور ہم مشاعرے کے آئے ہوئے ایک ایک شاعر کے کلام کو جی بھر کر سن لیں۔ لیکن مشاعرے کے شاعر کو جی بھر کر سننے کے لیے ہم سب سے پہلے ایک ہلکا سا تعارف ہم تک لائیں گے۔ حالانکہ ہندوستان کا کوئی ایسا شاعر نہیں ہے جس نے بنارس میں آ کر مشاعرہ نہ پڑھا ہو، اور بنارس کا کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس نے ہندوستان کے شاعر سے ملاقات نہ کی ہو، لیکن ایک رسم ہے، ایک اصول ہے، ایک ترتیب ہے، ایک طریقہ ہے، اس لیے ہمیں چلنا پڑے گا۔ حضرات، اگر آج ہندوستان اور پاکستان کے اندر غزل کی آبرو کا سوال اٹھے گا تو علم اور ادب کی تاریخ کی نگاہیں اٹھیں گی جناب خمار بارہ بنکلی کی طرف۔ خمار بارہ بنکلی صاحب آج اس مشاعرے کی صدارت فرما رہے ہیں، یہ مشاعرے کی عظمتوں کو بلند اور بالا کرنے والی ایک چیز ہے۔ غزل کے اندر جب یہ احساس پیدا ہوگا کہ غزل کو زندگی دینے کے لیے کس کو تلاش کیا جائے، تو ایک احساس یقین کی منزل تک پہنچتے پہنچتے ساغر آزمی کا نام لے گا۔ لیکن اگر زندگی کے ساتھ ساتھ غزل کو گفتگو کا طریقہ دینے کا انداز کیا جائے گا، غزل کو لب و لہجہ اور غزل کو بولنے کی طاقت ادا کرنے کی بات کی جائے گی اور ایسے شخص کو تلاش کیا جائے گا، تو وہ شخصیت نظر آئے گی راحت اندوری۔ راحت اندوری کے ساتھ ساتھ غزل کا تقاضا یہ ہے کہ غزل اپنے باطن کے ساتھ چلے گی، جہاں سوجھ بوجھ اور شعور کا سوال ہوگا تو وہاں پر ہمیں بہت دور سے نظر آنے والا وہ شاعر آئے گا جسے نظر ایکوی کہا جاتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ غزل کے اندر اگر زندگی کا کوئی قید تلاش کرنا ہے اور غزل کو یہ دیکھنا ہے کہ وہ رقص کنا چلتی ہے غزل کی زندگی میں، تو ہمیں ارمان فیروز آبادی سے ملنا پڑے گا۔ غزل ایک طاقت کا نام ہے، غزل ایک قوت کا نام ہے، غزل انسانی جذبات کو جھنجھوڑ کر رکھنے ہی کا نام نہیں ہے بلکہ طریقہ عطا کرنے کا نام ہے۔ اگر ایسے انسان اور ایسے صاحب قلم کی آج کی اردو دنیا میں تلاش ہوگی تو ہمیں نوشا آمدنی کی سطح نظر آئے گی اور ہم وہیں سے محسوس کریں گے کہ غزل نے زندگی پائی ہے تو نوشا آمدنی سے۔ لیکن غزل کے ساتھ ساتھ اگر یہ بات نظم سے رہجا کر دی جائے تو نامکمل رہ جاتی ہے۔ نظم ایک شعور ہے، نظم شاعری کا ایک ایسا اہم موضوع ہے، نظم زندگی کی ایک ایسی بات ہے جہاں تسلسل ہے، ایک مضمون ہے، ایک رنگ ہے، ایک کیفیت ہے، ایک حالت ہے، اور مکمل جانے کے بعد ایک بات اس وقت تکمیل تک پہنچتی ہے تب جا کر کے نظم کا شاعر کامیاب ہوتا ہے۔ اگر ایسے شاعر کی تلاش اس دور نے کیا تو ہمیں اگر ایک طرف نوجوان شعرا میں حسین آرزو نظر آئیں گے جو پٹنہ سے تشریف سافرام سے تشریف لائے ہیں، تو دوسری طرف ایک استاد ہمیں نظر آئے گا جس کے قلم کے اندر طاقت ہے اور قوت ہے اور بھرپور لکھنے کی اس کے اندر بصیرت اور اہلیت ہے، وہ جناب ثاقب بدوری جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں وہ نظر آتے ہیں۔ قمر فیروز آباد سے آیا ہوا ایک ایسا شاعر ہے جو آج کی نئی نسلوں کے اندر غزلوں کو زندگی دینے کے لیے اپنے قلم کے اندر بھرپور طاقت رکھتا ہے اور آج کی شاعری اس کے مستقبل کا اندازہ دیا کرتی ہے۔ ہم اس کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے مزاح نگار سے مل رہے ہیں جس کی شاعری میں مزاح کے ساتھ ساتھ طنز بھی ہے اور طنز کے اندر بڑی زندگی ہے، وہ ناگپور سے آئے ہوئے جناب ناظم انصاری ہیں۔ ناظم انصاری کے ساتھ ساتھ بھائی حبیب ہاشمی کا نام آتا ہے، اور حبیب ہاشمی کے نام کے بعد ایسا لگتا ہے کہ غزل کو واقعتاً کوئی شخص اگر اپنے قابو میں کر سکتا ہے اور غزل کو اگر کوئی شخص ایک دم معراجی بنا سکتا ہے اور غزل کے اندر کوئی شخص جان اور زندگی پیدا کر سکتا ہے، تو جہاں راحت نظر آ رہے ہیں، جہاں ساغر نظر آ رہے ہیں، وہاں پر ہمیں حبیب ہاشمی بھی نمایاں طور سے نظر آتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ ہم اس مشاعرے میں صرف شاعروں سے مل رہے ہیں،
اردو شاعری کے اندر صدیوں سے شاعرات کا بھی حصہ رہا ہے. آج ہمارا اسٹیج شاعرات کو پانے کے بعد تفریح اور مذاق کی زندگی اپنے سر قریب لاتا ہے. یہ بات مزاج سے مشاعرے کے غلط سے خراب ہے. اگر مشاعرہ تہذیب کی زندگی سے ہٹ کر دور چلا گیا تو ہم یہ سمجھیں گے کہ اردو تہذیب ہماری ختم ہو گئی ہے. یہ جرت ہے ان شاعرات کی جو بیٹھ کر اردو کی دوش بدوش خدمات انجام دے رہی ہیں اور شعر و شاعری کا وہ حق ادا کر رہی ہیں جو کبھی محلوں میں ہو کر کے زیب النساء کی صورت میں آیا کرتا تھا, کبھی اسٹیج میں آنے کے بعد چاہے جہاں بانو یاد ہے اور کبھی دس گاؤں میں جا کر کے دارا بانو وفا بن جایا کرتا ہے. اس طریقے سے آج ہم مشاعروں میں دیکھ رہے ہیں کہ شاعرات ہمارے قریب بیٹھی ہیں اور ان شاعرات میں ہم ایسی سی شاعرات کو دیکھتے ہیں جس میں سے ہم یہ محسوس کر سکتے ہیں کہ مالوا سے آئی ہوئی ہمارے پاس شانتی سبھا تشریف فرما ہے. شانتی سبھا غزلوں کا ایک حسین اور خوبصورت مجموعہ ہے. آپ شانتی سبھا کو نہیں دیکھیں گے, شانتی سبھا کے کلام کو دیکھیں گے. آج انجم رہبر تشریف لائی ہیں گناہ سے, مدھیہ پردیش ایک دور کا علاقہ ہے, لیکن جب آپ انجم رہبر سے ملیں گے تو یہ معلوم ہوگا کہ انجم رہبر غزل لے کر آئی ہیں اور ہمیں غزل سے ملنا ہے, غزل کے شعور کو دیکھنا ہے. انجم رہبر سے ملنے کے ساتھ ساتھ ہم یہیں پر دیکھتے ہیں کہ اور ہماری دو ہینا تیموری بیٹھی ہوئی ہیں. ایک ایسی شاعرہ ہے جس نے بڑی جرت کے ساتھ غزلوں کے اور گیت کے میدان کو لیا ہے. اس طریقے سے ہم یہ محسوس کر سکتے ہیں کہ ان لوگوں کو اگر ہم نے اور آپ نے واقعتا ان کی حوصلہ مندیوں کے ساتھ انہیں آگے بڑھایا تو یہ شاعرات یہ سمجھ سکیں گے کہ ہمارا بھی حق ہے کہ ہم اردو شاعری کے اندر اپنی زندگی کو لے کر کے چلیں. لیکن اگر آپ نے تفریح بنا لی, اگر آپ نے مذاق کر لیا, اگر آپ نے کوئی ایسا جملہ استعمال کر دیا جو الفاظ حد احترام سے آگے نکل گئے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ یہ غلط بات ہوتی ہے. لیکن بنارس ایک مکمل تہذیب ہے, بنارس ایک زبان ہے, بنارس اردو کا ایک کلاس ہے, بنارس اردو کی ایک زندگی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بنارس میں آئے ہوئے شعرا احترام اور شاعرات یہ محسوس کر کے جاتے ہیں کہ واقعتا ہم صحیح طور سے سراہے جاتے ہیں اور ہم یہ چیز لے کر اپنے ساتھ جاتے ہیں کہ کسی مشاعرے کی محفل میں آئے تھے اور مشاعرے کی محفل سے اٹھ کر کے جاتے ہیں. ہم یہیں سے ریحانہ نواب کو دیکھ رہے ہیں, کلکتہ سے تشریف لائی ہیں. اس طریقے سے شعرا میں ایک اچھا خاصا ہمارے پاس مجموعہ ہے جیسے گلدستہ ہے, اور شاعرات میں ہماری بیٹھی ہوئی یہ شاعرات اتنی حسین سی ہیں جہاں سے کہ ہم لطف لے سکیں گے. ہم اس لیے سرور بارہ بنکی کا تعارف نہیں کرانا چاہتے کہ سرور بارہ بنکی ہمارا ایک ایسا نوجوان شاعر ہے جس نے کہ واقعتا شاعری کے اندر غزل کے میدان کو اپنے قابو میں کرنے کی کوشش کی ہے اور قید ہے زندگی اور مستی ہے. ہم اس طریقے سے تفنیم صدیقی کو نہیں بھول سکتے. تفنیم صدیقی کی 20 سال کی ریاضت ہے, 20-25 سال کے بعد وہ مسلسل اسٹیج پہ آنے کے ساتھ ساتھ زندگی کے شعور کے ساتھ ساتھ ہم بات کرتے چلیں گے. یہ مجمع اتنا بڑا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ مجمع کو قابو میں بہرحال لانا یہ شعرا کا کام ہے. ہم صرف رفت کا کام کریں گے. ان شعرا کو قابو میں لانے کے لیے اپنے کلام سے ہمیں نوازنا پڑے گا اور انہیں مجبوراً آج محنت کرنی پڑے گی. لیکن خدا کی قسم یہ یقین کر لیجئے, میں سمجھتا ہوں کہ میں مشاعرہ کرتا ہوں تو مشاعرہ آپ کے بلبوتے پر کرتا ہوں اور اللہ کا سہارا ہوتا ہے. مشاعرہ بنارس کے اس ایمان افروز زمین کے اندر, بنارس کے اس علم پرور زمین کے اندر یقیناً کامیاب ہوتا ہے. اور کوئی مشاعرہ یہ میں نے ابھی تک تو نہیں دیکھا ہے کہ ناکام رہا ہو یا کوئی ایسی بات ہوئی ہو. اس لیے مشاعرہ آج کا بھی, یہ بکریا منڈی کا بھی کامیاب ہوگا, اس لیے کہ دو عظیم ہستیوں کی یادگار میں ہے. ایک طرف حاجی سلیمان صاحب اور دوسری طرف حاجی چھوٹا سردار صاحب کی یاد ہے, یہ تین کی سروس یاد ہے. آئیے اس کے ساتھ ساتھ اب ہم مشاعرے کو شروع کریں, اور مشاعرے کو شروع کرنے میں اس لیے جلدی کر رہے ہیں کہ دیر ہو رہی ہے. سمر فیروز آبادی کی تشریف لا چکے ہیں, بڑے اچھے موقع پہ آئے ہیں بھائی. اگر میرے دوست دائیں طرف کے لوگ خاموش ہو جائیں تو ہم مشاعرے کو شروع کر دیں. ایک بات تو یہ دیکھ لیجئے کہ یہ مشاعرہ نہ صرف ہماری اور آپ کی آواز کو لے رہا ہے بلکہ آج ہماری اور آپ کی تصویروں کو بھی لے گا. ایسا نہ ہو کہ ہماری تصویریں اس میں بگڑ کر آئیں, ایسا نہ ہو کہ ہماری آواز اس میں خراب آئے, تو آج یہ محسوس ہونے کے لیے کل کی دنیا یہ کہے کہ بنارس کا مشاعرہ ایسا رہا. اس لیے مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ ان کو اپنی تصویریں دیجئے اور ہنستے ہوئے الفاظ کے ساتھ ان کو اپنے الفاظ کی قوت دیجئے تاکہ یہ بھی ہماری تصویروں کو لے کر کے مشاعروں کو سجانے میں کامیاب ہو سکیں. تو دیکھیے مشاعرہ شروع کیا جاتا حضرات, وہ دائیں طرف کے لوگ بہت خاموش ہو جائیں. اور سب سے پہلے مشاعرے میں آج کی صدارت فرما رہے ہیں جناب قمار بارہ بنکی, شعرا احترام ہندوستان کا انتخاب, مشاعرہ بنارس کے اندر, اور سامعین تمام بنارس اور بنارس کے قرب و جوار کے آئے ہوئے لوگ. ہم اپنی زبان سے ہارے ہوئے ہیں, ہمیں اپنی شکست تسلیم ہے, آپ اس دفعہ معاف کر دیں. اب اچھا لگا, اتنا بڑا مجموعہ اور ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی سانس بھی نہیں دے رہا ہے. مگر ایسا نہ ہو
کہ ہم سانس کے تقاضے میں دل کا درد جو زبان سے ہو کر کے پورے مجمع کو ایک کر لے گا اس سے ہم ناواقف رہ جائیں. شاعر کا جو اس وقت صحیح طور سے آپ نے دیا ہے اپنا حصہ اور اپنا حق, شاعر پورا حقدار تھا اس حق کا اور اسے مل گیا. لیکن اب بھی سناٹے کا امتحان لے رہا ہوں, قسم خدا کی ایسا لگ رہا ہے کہ جو چاہتا ہے کہ میں یہ کہوں گا کہ آج کے بنارس کے لوگوں کا مجمع نہیں ہے بلکہ ایسا لگتا ہے کہ سب ایک ایک ستمگر بیٹھے ہیں. کوئی دل لینے کے لیے بیٹھا ہے مگر میں نہ کسی بزرگی کا آج قائل ہوں, اس لیے کہ جو بزرگ بن کر جی میرے سامنے ہیں آج میں چاہوں گا کہ وہ 14 سال کے رہیں, اور جو نوجوان ہیں میں ان سے بھی چاہوں گا کہ وہ اس طریقے سے اپنے کو سمجھے کہ آج کے اس مشاعرے کی محفل میں ان کی زندگی کا محبوب ان کے آغوش میں ہے. اور یہ حوصلہ لے کر آیا ہوں کہ اگر کوئی بچہ 14 سال کا ہے تو اس پر صبح وہ باجر نظر آ جائے تو ہم یہ چاہیں گے کہ آج زندگی ہو جائے. میرے دوستو, یہ غالب برمیر اور مومن کی محفل اور بنارس کی یہ زمین اور یہ دور تک کا یہ لوگوں کا مجمع آخرکار کہاں تک نظر جائے؟ آؤ چلو تلاش کرتے کرتے ہم تو ہندوستان کے مختلف گوشوں سے پہنچے تھے, ہم تو اندور بھی گئے, ہم کلکتہ بھی گئے, ہم دلی بھی گئے, ہم علی گڑھ بھی گئے, ہم پہنچتے پہنچتے بارہ بنکی تک بھی گئے, ہم یہاں سے اور آگے بڑھتے ہوئے گئے تو ہندوستان کے مختلف حصوں سے ہوتے ہوئے اتر پردیش, بہار اور بنگال کی سرزمین کے بعد مدھیہ پردیش کو بھی ہم نے نہیں چھوڑا. ہم نے انجم رہبر کی زندگی کو تلاش کیا, ہم نے ریحانہ نواب کے فن کو ڈھونڈا, ہم نے شان کی سبا کے کلام کی پستگی کو لا کر کے یہاں رکھ دیا, ہم نے تو یہاں پر اس بچی کو لا کر کے رکھا ہے جس نے کہ ابھی غزل کے ساتھ اپنی زندگی کی ابتدا کی ہے لیکن اس کا قلم بتا رہا ہے کہ اس کی طالبگی کی زندگی اسے ایک کامیابی کی زندگی تک لائے گی, اور وہ یہاں پر بیٹھی ہوئی ہے جسے ہم اور آپ بہت عزیز بہتر سمجھتے ہیں. آج ہم لائیں گے یہاں تک کہ ہم تسلیم صدیقی کو لے کر آئے ہیں اور یہ فنکار تو ہماری اکٹھا بیٹھے ہوئے ہیں. مگر ایک بات ہے, آج ہمارا ٹکراؤ ہے یہ ٹیلی ویژن والوں سے, یہ ویڈیو والوں سے. یہ دوست آپ کی نگاہوں کو اور آپ کی توجہ کو اپنی طرف کھینچیں گے اور ہم آپ کی توجہ کو اپنی طرف کھینچیں گے. میں جانتا ہوں کہ ہم لوگ اپنی صورتوں کو دکھلانے کے لیے ان کی کامیابی کے لیے سہرا دے دیں گے, لیکن اگر ہم آ گئے